Welcome back to our program Diplomatic Economy, and we are with our very valuable guest Sir Fahimur Rahman Sehgal, President Lahore Chamber of Commerce, sitting with us. और बहुत सी वैल्यूएबल बातें जो हम आज उनसे सीख रहे हैं. सर, अभी आपने गुफ्तगू में एक जिक्र किया कि हमारे यहाँ पे एसएमईज़ को लोन, अब एसएमईज़ की जब लोन आते हैं वर्ल्ड बैंक से भी आता है, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक से भी आता है, गवर्नमेंट का भी एक होता है बजट में इनिशिएटिव होता है कि जी हम लोन देंगे, यंगस्टर्स को लोन देंगे, स्टार्टअप्स को लोन देंगे. तो जब ये लोन की बात करते हैं तो आपको लगता है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट उस तरह, यानी देयर शुड बी अ रेशियो जिसका आपने थोड़ा सा जिक्र किया, तो पाकिस्तान गवर्नमेंट क्या वैसे ही कर रही है या इन्हें कुछ थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है अपने सिस्टम में? देखिए, मेरे ख्याल में इनको प्रायोरिटी देनी चाहिए. अब आप देखें कि जो लोन्स की बैंक से सबसे बड़ी बारोवर तो गवर्नमेंट खुद है, तो बैंक इस बात में बड़ी आसानी महसूस करते हैं कि गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी है, उसको वो लोन दे देते हैं. उसके बाद फिर उनकी प्रायोरिटी आ जाती है लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़, जो बड़े बड़े ग्रुप हैं वो ले जाते हैं. तो जो कुछ थोड़ा बहुत बचता है वो आपको पता है बैंकों को गारंटी चाहिए होती है. तो जो स्टार्टअप्स हैं उन्होंने अपनी गारंटी, उन्होंने एक बिल्कुल नया बिज़नेस खोल रहा है, जो नए एंटरप्रेन्योर हैं वो कैसे बैंक को उस पर उनकी सैंक्शंस, उनकी जो कंडीशंस हैं इतनी ज़्यादा होती हैं कि वो बेसिकली प्रैक्टिकली उनके लिए फिजिबल नहीं होती उनको कंप्लायंस करना. तो मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए कि इनके लिए कोई डेडिकेटेड, जिस तरह मैंने बात की इसकी इंडस्ट्रियल जोन की, डेडिकेटेड इंडस्ट्रियल जोन ओनली फॉर एसएमईज़, इसी तरह ये जो लोन्स हैं इसमें भी एक परसेंटेज डेडिकेट करनी चाहिए, उसको प्रायोरिटी देनी चाहिए ताकि हमारे स्टार्टअप्स हैं जिनमें बहुत बड़ा पोटेंशियल है. देखें, आप दुनिया की 5वीं बड़ी पॉपुलेशन वाइज ताकत मुल्क है. तो इस मुल्क में आपका जो सबसे बड़ा पोटेंशियल है वो आपकी 65% यूथ है. तो 65% यूथ को जब आपने पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में अगर एंगेज नहीं करना तो फिर ये आपके लिए एक दूसरी तरफ एक नुकसानदेह, ये पोटेंशियल नुकसान में बदल. बेसिकली एक बॉम्ब शेल तैयार कर रहे हैं जो किसी भी वक्त एक्सप्लोड हो सकता है. Exactly. सर, आपने लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का जिक्र किया. बिल्कुल, बैंक सबसे पहले तो दे फील वेरी कंफर्टेबल कि गवर्नमेंट को लोन दो, वहाँ पे हमारे बिल्कुल सॉवरेन गारंटीज़ हैं, पैसे आ ही जाने हैं, वी आर वेरी कंफर्टेबल. उसके बाद लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सबसे बड़ा जो है वो ले जाती है. लेकिन अगर हम ग्रोथ देखते हैं लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग की, तो पिछले चंद सालों से 1% बल्कि बीच में एक टाइम आया थोड़ी सी माइनस में भी गई. अगर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इतना बड़ा लोन ले जाती है तो व्हाट इज़ द एंड रिजल्ट? वो एंड रिजल्ट वो क्यों नहीं निकलता जो एक्सपेक्ट किया जाता है? यानी आप अगर एग्रीकल्चरल ग्रोथ देखें, ठीक है भाई, 3.5% भी गई, 6% भी हुई, 7% भी हुई, 8% भी हुई, इस तरफ बाकी शोबों में भी. लेकिन लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इतना बड़ा लोन का हिस्सा खा जाए और अपनी ग्रोथ ना दिखाया, तो ये कोई अलार्मिंग सिचुएशन नहीं है? देखिए, बात ये है कि बिल्कुल नो डाउट इट्स एन अलार्मिंग सिचुएशन, बट ऑन दी अदर हैंड अगर आप देखा जाए कि जब लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ को आपने जो अपना काम शुरू करता है, तो मुझे ये बताएं कि आपके यहाँ पाकिस्तान में ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस के पैरामीटर क्या हैं? जो वर्ल्ड की रैंकिंग आई थी हमारे पास, जो लास्ट रैंकिंग ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस की आई थी, हम तकरीबन 172 जो ममालिक हैं हम उसमें 108वें नंबर पे हैं ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस में. यानी 108 या 107 मुल्क हमारे से ज़्यादा वहाँ पे इस दुनिया में मौजूद हैं जहाँ पे ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस है. इसमें टॉप 10 या टॉप 20 वो तो बात की बात है ना, ये तो हम, यानी हमारा रैंक इतना पीछे है. फिर दूसरे नंबर पे आ जाता है कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस. हमारे यहाँ कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस जो है वो पूरे रीजन में सबसे ज़्यादा है, जिसके 2 बड़े एलिमेंट हम हर फोरम पे कहते हैं कि आपका पावर सेक्टर का जो टैरिफ है ये रीजनल कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा है. आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है ये भी रीजनल कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा है. कहीं भी आप देख लें 4 से 6% टैक्सेशन सिस्टम, आपका टैक्सेशन, आप लार्ज स्केल अगर की बात करें, आपका आपका जो कॉर्पोरेट सेक्टर का टैक्स है वो भी 55% से ज़ायद है. तो इन सारे सर्कमस्टांसिस में जब आपके पास लेवल प्लेइंग फील्ड आप अपने इंडस्ट्री को नहीं देंगे तो आप कैसे समझते हैं कि उनकी परफॉर्मेंस बेहतर होगी? अगर आपने इनकी परफॉर्मेंस लेनी है, इनकी परफॉर्मेंस आपने देखनी है, तो फिर आप इनको लेवल प्लेइंग फील्ड दें ताकि अपने बिजनेसेस
लोकली और इंटरनेशनली दुनिया कर में सकें। तो ऐसे भी होता है कि बहुत सारी इंडस्ट्री को इनिशिएट ऐसे भी किया जाता है कि स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस को वो इंतहाई लो मार्कअप देते हैं, इंतहाई यानी कि सिर्फ सर्विस चार्जेस के मुताबिक, ताकि लोग तरक्की कर सकें। लेकिन पाकिस्तान में मुझे कोई ऐसा कॉन्सेप्ट कभी नज़र नहीं आया। देखें आप, जब ये दुनिया की जो बड़ी बड़ी आबादियाँ हैं ना, जिसमें चीन मैं समझता हूँ सबसे बड़ी मिसाल है। चाइना ने अपने स्टार्टअप्स को इंगेज करने के लिए उनको इंसेंटिव दिए, उनको लोन दिए, उनको सब्सिडाइज जगह दी, मशीनरी प्रोवाइड की, उनकी स्किल डेवलपमेंट पे काम किया। आज वो देख लें कि उनका बेनिफिट ये उठा रहे हैं कि एक तो उन्होंने अपनी इतनी बड़ी पॉपुलेशन को इंगेज किया हुआ है पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में। कभी आप वहाँ नहीं देखेंगे कोई हंगामे हो रहे हैं, कोई जुलूस निकल रहे हैं, या वो किसी नेगेटिव एक्टिविटीज़ में उनकी पूरी कौम लगी हुई है। वो आप समझ लें एज अ नेशन उनका एक ही मिशन है अपनी इकोनॉमी में अब कैसे कंट्रीब्यूट करना। वो सर आपने जिक्र किया स्किल डेवलपमेंट का। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ज़ाहिर है ये भी बहुत सारी वर्कशॉप्स करवाता है, यहाँ पे भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं। आई ऑल्सो बीन पार्ट ऑफ सम एक्टिविटीज़। मैं देखता हूँ बहुत सारे चांसेस दिए जाते हैं, स्टार्टअप्स को बताया जाता है, यहाँ पे सेमिनार होते हैं, उन सेमिनार में भी एक अवेयरनेस सेशन होता है। लेकिन इस सब के बावजूद पाकिस्तान में क्या एजुकेशन सिस्टम में वो खामी आपको नज़र आती है जहाँ पे स्किल डेवलपमेंट, मुझे किसी जगह पे ऐसा स्किल डेवलपमेंट नज़र नहीं आती? देखिए, मैं बड़ी इंटरेस्टिंग एक फ़िगर मुझे पता लगी कि पिछले दिनों ही हमारे यहाँ सेक्रेटरी एजुकेशन तशरीफ़ लाए, पंजाब सेक्रेटरी एजुकेशन। उन्होंने बताया जो मैट्रिक के स्टूडेंट हैं, आफ्टर मैट्रिक 38.8% जो है वो गिव अप कर देते हैं। यानी वो अपनी एजुकेशन भी छोड़ देते हैं और अपना जो वहाँ पे उनका यानी जो सारा जो सिस्टम है वहाँ पे आके ख़त्म हो जाता है। ये इतना बड़ा नंबर है, यानी अगर आप 38% is a huge number. अराउंड 39% इज़ अ ह्यूज नंबर। तो हमारा ये कहना था, उनके साथ हमने भी ये मुशावरत की कि ये जो है उनको किन किन उनके बहुत सारे सेक्टर्स हैं, कुछ उनकी तरफ से आए, कुछ हमने बताए कि इसमें ऐड करें, ताकि इतना बड़ा नंबर जो है इनको स्किल डेवलपमेंट तो हम दें, इनकी करैक्टर बिल्डिंग करें, इनकी स्किल डेवलपमेंट करें, और हम इनको अपनी जो मेन स्ट्रीम है उनको यूटिलाइज करते हुए इनके साथ उनको भी फ़ायदा दें और अपने मुल्क को भी उसका Mr. फ़ायदा दें। President, they are always like a job seeker. मैंने देखा है, but they are not working on the skill development. मुझे वो उनमें वो कभी नज़र नहीं आया। इवन मैंने दुनिया में जो देखा है कि वहाँ पे जो ड्राइवर है, वहाँ पे इवन स्वीपर है, ये मतलब कारपेंटर और प्लम्बर और मैकेनिक, दे ऑल हैव सम काइंड ऑफ डिप्लोमा, इवन अ शॉर्ट डिप्लोमा, सम काइंड ऑफ डिप्लोमा। हमारे यहाँ पे कभी हमने कोई ऐसा इनिशिएटिव या हम चैम्बर, लाहौर चैम्बर, इट्स अ प्रीमियम चैम्बर, इतना बड़ा एक इसका स्कोप है। डू यू वांट टू गिव सम एडवाइस टू गवर्नमेंट के उसे क्या करना चाहिए फॉर स्किल डेवलपमेंट? जी, स्किल डेवलपमेंट के लिए तो इनको कोई ना कोई कोर्स मैंडेटरी कर देने चाहिए। आप स्टूडेंट की जो उनकी लाइकिंग है, जो उनको सेक्टर या जिसमें उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा है या जिसमें उनकी इंटरेस्ट ज़्यादा है, नेचुरल स्किल की तरफ उनकी तरफ बहुत सारे जिस तरह सेक्टर हैं। हमने भी कहा था कि इसमें रेस्टोरेंट ऐड करें, इसमें आप स्पोर्ट्स गुड्स ऐड करें, टेक्सटाइल और लेदर वगैरह के तो थे ही, शू बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिसका बहुत बड़ा स्कोप भी है। तो ये स्किल हम अपने स्टूडेंट को दें और उनको यहाँ पे उनको ना इसको मैंडेटरी करें। बल्कि जिस तरह हम NCA में NCC हुआ करती थी कॉलेजेस में, तो उसके 20 नंबर भी याद करते थे एक्स्ट्रा। तो किसी न किसी तरीके से इनको अट्रैक्ट करने के लिए, उनको अपनी तरफ माइल करने के लिए, उनको इस बात पे कन्विंस करने के लिए कि स्किल डेवलपमेंट कितनी ज़रूरी है आपके लिए, उनको ये बताना चाहिए कि जिस तरह प्रोडक्ट की वैल्यू एडिशन है ना, आप कॉटन से यान बनाते हैं, यान से फिर फैब्रिक बनता है, फैब्रिक से फिर आप उसको गारमेंट्स में तब्दील करते हैं। तो ये जिस तरह स्टेप बाय स्टेप इसकी वैल्यू बढ़ती रहती है। तो इसी तरह बच्चों में अगर तालीम के साथ स्किल डेवलपमेंट होगी तो इनकी अपनी वैल्यू बढ़ जाएगी। ये जो अगर आप एक पढ़ा लिखा बच्चा कोई जॉब भी कर सकता है, तो अगर वो 1 लाख एजुकेशन के बाद कर सकता है, लेकिन अगर वो स्किल डेवलपमेंट के साथ अगर वो जॉब भी करेगा तो उससे कहीं ज़्यादा अर्निंग करेगा। और जिस तरह आपने बात की, हम जॉब सीकर हैं, हमें जॉब ओरिएंटेड बनना चाहिए, बिजनेसेस की तरफ बच्चों को माइल करना चाहिए, क्योंकि इतनी बड़ी पाकिस्तान की कंज्यूमर मार्केट है, ये दुनिया के लिए बहुत बड़ी अट्रैक्शन है।
تو ہمارے لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو کنزیومر مارکیٹ ہے دنیا کی بڑی مارکیٹوں میں سے اس میں اپنا شیئر تلاش کریں. سر پریزیڈنٹ فہیم صاحب، ہمارا ایک گورنمنٹ کا ڈائلیما ہے جو مجھے ہمیشہ نظر آتا ہے، دیٹ از اباؤٹ دا لانگ ٹرم پالیسی. ہم جب بھی دیکھتے ہیں گورنمنٹ کی ایک پالیسی آتی ہے، ایون فار دا سولر، ایون فار دا ای وی کار، کوئی بھی ایسی چیز ہے، اس میں مجھے کسی جگہ پہ کوئی لانگ ٹرم پالیسی نظر نہیں آتی. اچانک ایک دن پتہ چلتا ہے کہ گورنمنٹ نے یہ پالیسی چینج کر دی ہے. جبکہ دنیا میں کوئی پالیسی آتی ہے تو دیٹ سسٹین فار 10 ایئرس. پہلے بولا جاتا ہے دس پالیسیز فار 10 ایئرس، دس پالیسیز فار 20 ایئرس، سو یو پلان اکارڈنگلی. لیکن یہاں پہ ہمارے اچانک ہمیں صبح پتہ چلتا ہے کہ ایک پالیسی کو بدل دیا گیا، ریورس کر دیا گیا، انہانس کر دیے کچھ بھی. تو یہ جو لانگ ٹرم پالیسی کا ایک لیک آف دیٹ پالیسی ڈیسیژن میکنگ ہے، اس پہ آپ کا کیا خیال ہے کہ واٹ ڈو یو سجیسٹ ٹو دا گورنمنٹ؟ جی بالکل، یہ آپ نے سمجھ لیں کہ جو ہمارا ایک کرونک ایشو ہے نا، اس پہ آپ نے یہ بڑی اہم بات کی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری اکانومی کا ایک ایشو یہ بھی ہے کہ جس وجہ سے ہماری اکانومی نے گرو نہیں کیا پاکستان میں، ہماری انڈسٹری نے، ہماری ایکسپورٹ اس طرح نہیں ہو پائیں جس طرح ہونی چاہیے تھی. اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہماری پالیسیز کا جو ہے نا تسلسل برقرار نہیں رہتا. ایون کہ ہم دوسرے ممالک میں اگر آپ دیکھ لیں کہ اگر گورنمنٹ چینج بھی ہوتی ہے نا تو جو ایگزسٹنگ پالیسی چینج نہیں ہوتی، وہ پالیسی چینج نہیں ہوتی. اگر ہمارے اس کی تو ایک ایگزامپل دیکھیں ہمارے یہاں جیسے ہی کوئی گورنمنٹ بدلتی ہے جو ایگزسٹنگ پالیسی ہے وہ بھی چینج ہوتی جاتی ہے. اور اس سے پتہ ہے کہ گورنمنٹ کی اپنی کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے. ابھی آپ نے جس طرح ذکر کیا یہ سولر کی پالیسی، سولر پالیسی، بالکل نیٹ میٹرنگ پہ گورنمنٹ کو ہم نے بڑا اس پہ سٹانس لیا، ہم نے بڑا رزسٹ کیا ہے کہ آپ یہ پالیسی اس طرح نہ بدلیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں ایک تو اپنی آپ کی گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی خراب ہوگی کہ جو گورنمنٹ یعنی اپنا وعدہ کرتی ہے، کنٹریکٹ کرتی ہے، کیا گورنمنٹ اس سے مکر سکتی ہے؟ تو میرے خیال میں ہمیں یہ بہت اہم بات ہے کہ ہمیں جب بھی کوئی اکانومی پالیسی اسپیشلی اگر دیں تو اس کا ٹائم فریم، ٹینیور ہو، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ 10 ایئر ہونا چاہیے. ایٹ لیسٹ 10 ایئر ہونا چاہیے. سر آپ نے جیسے ذکر کیا تو میری ایک عادت ہے تھوڑا سا ریفرنس کبھی ذہن میں آ جاتا ہے کہ منموہن سنگھ کی جو پالیسیز 90s کی تھی، اس کا پہلے ایز اے وزیر خزانہ، پھر ایز اے وزیر اعظم، پھر ان پالیسیز کو کیری آن کس نے کیا؟ بی جے پی، یعنی کہ ان کی اوپوننٹ گورنمنٹ نے. اور انہی پالیسیز کا تسلسل تھا کہ انڈیا نے ایک اپنی غربت کی لائن کو بڑی حد تک اس کو میٹ بھی کر لیا. دشمن کوئی بھی ہو، دشمن سے بھی سیکھا جا سکتا ہے، مجھے اس میں کوئی اعتراض نہیں ہوتا. سر ایک چیز ایسی ہے کہ جو ہمارے ملک میں جو مجھے نظر نہیں آتی اور جو ہونی چاہیے، اور وہ ہے میڈ ان پاکستان ایگزیبیشنس، اسپیشلی اوورسیز. وہاں پہ ہماری خاص طور پہ ہماری امبیسیز کا کریکٹر. تو یہ جو میڈ ان پاکستان ایک ہم جسے لیک کر رہے ہیں، یعنی جس کی وجہ سے ہم پہ برڈن ہے، اور وہ برڈن ہے ہماری پیمنٹس کا کہ ہماری ایکسپورٹ زیادہ نہیں ہے. واٹ از یور اوپینین؟ سب سے پہلے تو آپ نے جو منموہن سنگھ صاحب کی پالیسی کا ذکر کیا، اس کی وجہ سے وہ پھر ان کی اکانومی آن ورڈ جس طرح گرو کی، اور آج تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا ایک بڑی اکانومی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہ پالیسی تھی کون سی، کہاں سے انہوں نے سیکھ کی؟ وہ پالیسی بیسیکلی پاکستان سے لے کے گئے ہیں، اور وہ اس بات کو مانتے بھی ہیں کہ یہ جو منموہن سنگھ کی پالیسی تھی وہ بیسیکلی وہ پالیسی پاکستان نے بنائی تھی، اور ہم نے اپنی پالیسی کو ایڈاپٹ نہیں کیا. اور وہ جو جس طرح جو دوسرے ممالک اس کو لے گئے انہوں نے ترقی کر لی. اچھا، انہوں نے نام بھی لیا تھا، انہوں نے ڈاکٹر محبوب الحق کا نام بھی لیا. ایگزیکٹلی، وہ تھے 64 میں جو کوریا نے بھی اسے اڈاپٹ کیا تھا. جی بالکل. تو یہ آپ نے بالکل صحیح کہا سر. لیکن یہ جو ایگزیبیشن جو ہماری ایک میڈ ان پاکستان، جس کا میرا ایک ہمیشہ ڈریم رہتا ہے کہ پوری دنیا میں ایگزیبیشن ہوتی ہیں کنٹری وائز، سنگل کنٹری. سو واٹ ڈو یو فیل کہ ہم کہاں پہ اس میں پیچھے؟ دیکھیں جی، یہ جو اس وقت آپ نے جس طرح ذکر کیا نا، ہماری اکانومی کا بیسک ایشو کیا ہے؟ ہمارا بیسک ایشو اس وقت یہ ہے کہ ہمارا جو ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ گیپ بڑھ گیا. یعنی اس وقت ہمارا $28 بلین تک ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ گیا ہے. آپ سمپل اس کو یوں ڈیفائن کر لیں کہ ہماری جو ارننگ ہے ان ٹرمز آف ایکسپورٹ وہ کم ہے، اور ہمارے جو ایکسپینس ہیں ان ٹرمز آف امپورٹ وہ زیادہ ہیں. تو یہ اس ڈفرینس کو ٹریڈ ڈیفیسٹ کہا جاتا ہے. تو یعنی ابھی ہمارے پاس جو بھی نیا ڈیٹا ہے اس کے مطابق بھی ہماری جو ایکسپورٹ ہیں وہ 8% کم ہوئی ہیں، اور ہماری جو امپورٹ ہیں
6.5% زیادہ ہو گئی ہیں، یعنی یہ گیپ اور بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو حالات ہیں ہمیں اس میں سب سے پہلے اپنی یعنی اگر ہم اپنی ایکسپورٹ نہیں بڑھا رہے تو امپورٹ کم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی لوکل انڈسٹری کو گرو کریں. جی پریزیڈنٹ صاحب، آپ نے تو بڑا زبردست ایک طریقہ بتایا، اور بلکہ جتنا اچھا آپ نے ایکسپلین کیا ہے کہ ویئر از دا ٹریڈ ڈیفیسٹ، جو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی، یہ تو ایک آپ نے ان کے لیے کم از کم عقل کی ایک ونڈو کھولی ہے کہ ہیئر وی آر لیک آف، یہاں پہ ہم اس پرابلم سے گزرے ہیں. سر انفلیشن کا ریٹ بڑھتا جا رہا ہے، کبھی ایک وقت تھا کہ 4.5-5% پہ آ گیا تھا، لگ رہا تھا کہ پالیسی ریٹ جو ہے وہ سنگل ڈیجٹ میں آنے کے بڑے برائٹ چانسز ہیں، لیکن اب پھر انفلیشن ریٹ اگر 8.5% ہو گیا ہے، تو اب اگر 10.03% یہ جو آپ کا انٹرسٹ ریٹ ہے، پالیسی ریٹ ہے، تو یہ پریشر نہیں آ جائے گا اکانومی پہ اس کی وجہ سے، انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے اور انٹرسٹ ریٹ بڑھنے کے چانسز ہیں؟ جی ڈیفینیٹلی اس وقت تو پریشر، ایک انفلیشن کی مین ریزن آپ کو پتہ ہے جو آئل دنیا میں ریپڈلی جو چینج آئی ہے ایران اور امریکہ کی جنگ کی وجہ سے، تو اس کا نیچرلی امپیکٹ پاکستان پہ بہت زیادہ آیا ہے. کیونکہ جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمارا الیکٹریسٹی کا ٹیرف بہت زیادہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو سورس آف الیکٹرک جنریشن ہے وہ آئل بیسڈ ہے، فرنس آئل سے ہم بجلی پیدا کرتے ہیں. تو ظاہر ہے پرائسز بڑھیں گی، یہ امپورٹ بل اور بڑھ جائے گا، اور یہ جو پیٹرول کی پرائس بڑھتی ہے تو ہر چیز کی پرائس، چھوٹی سے لے کر بڑی چیز کی پرائس بڑھ جاتی ہے. ٹرانسپورٹر اپنے کرائے بھی بڑھا دیتے ہیں، جس کا نیچرل جو الٹیمیٹ امپیکٹ ہے وہ آپ کے صارف پہ آتا ہے. تو انفلیشن مزید بڑھنے کا اندیشہ بھی ہے، اور دوسری طرف ہمارے پاس سورس آف انکم کم ہوتے جا رہے ہیں. انفلیشن بڑی، انڈسٹریلائزیشن نہیں ہو رہی، اور انمپلائمنٹ کریٹ ہو رہی ہے، تو ساتھ ساتھ یہ ڈبل امپیکٹ آپ کی جو ہے نا اکانومی پہ اس کا آ رہا ہے. سر لیکن ابھی اگر ہم دیکھیں تو بیکاز آف دا وار، یہ جو بھی سچویشن تھی، پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کی جی ڈی پی شاید 0.9%، یعنی لیس دین 0.9%، لیکن جی ڈی پی 0.9% بھی اگر ایفیکٹ ہو تو بہت بڑا ایفیکٹ ہوتا ہے. یہ نیچے آ سکتی ہے، یہ نیچے آ چکی ہے. تو اس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ what measures they should take، کہ کیا ہونا چاہیے؟ جی بالکل، یہ میں سمجھتا ہوں، دیکھیں جی یہ جو بھی یہ امپیکٹ ہے، یہ ظاہر ہے اس کا امپیکٹ جی ڈی پی دنیا کے بڑے بڑے ممالک کی کمی ہے. اگر آپ خصوصی طور پہ جی سی سی ممالک میں اگر آپ دیکھیں تو 5 سے 10% کا اس میں امپیکٹ آیا ہے. آل دو یہ 0.9% بھی کافی ہے، لیکن جو اس وقت پوری دنیا میں ایک سینیریو بنا ہوا ہے وہ ایک نیچرل ہے، اس کا امپیکٹ آنا ہی تھا. لیکن اس کو ٹیکل کیسے کرنا ہے، اپنی انڈسٹری کو، اپنے کاروبار کو کیسے ہم نے اس سچویشن میں چلا کے رکھنا ہے، اور ہم نے اپنی ایکسپورٹ جو ہیں وہ ہم اپنی یہ جو اگر ہم نے جی ڈی پی بڑھانی ہے تو اپنی ایگریکلچر سیکٹر کو اور اپنی یہ جو انڈسٹری ہے، ایس ایم ایز ہیں، لارج اسکیل انڈسٹری ہے، ان کو ساتھ ساتھ الائن کر کے ان کو ہم نے لے کے چلنا ہے اپنے ہاں. اور ساتھ ساتھ سر اس میں ایک چیز، میں چونکہ وقت تھوڑا سا محدود ہے، آپ سے تو بہت سارا علم حاصل کرنا ہے ہمیں، تو آپ کو کچھ لائزون کی کمی محسوس نہیں ہوتی انڈسٹریل سیکٹر میں اور ایگریکلچر سیکٹر میں فور ویلیو ایڈیشن؟ دیکھیں جی، ہم اگر آپ جیسے میں نے پیچھے جی سی سی ممالک کا ذکر کیا، تو اس وقت بڑا پوٹینشیل ہے وہاں پہ، زیادہ ایکسپورٹ، یعنی وہاں پہ 90% جو چیزیں ہیں وہ امپورٹ ہوتی ہیں. تو انفارچونیٹلی ہم نے چونکہ ویلیو ایڈیشن کی طرف نہیں گئے. ہم اگر پوٹیٹوز ایکسپورٹ کرتے ہیں تو وہی اگر ہم چپس بنا کے بھیجیں، اسی طرح جو آپ کا میٹ ہے، پروسیس میٹ، اس کو ہم ایکسپورٹ کریں اور اپنی فروٹ میں بھی ویلیو ایڈیشن کریں، اور تاکہ ہم یہ جو ایگریکلچر جو ہمارا سیکٹر ہے اس میں جب تک ہم ویلیو ایڈیشن نہیں کریں، کیونکہ ہمارا بہت بڑا شیئر آپ کو پتہ ہے ہماری جی ڈی پی کا ایگریکلچر سیکٹر سے آتا ہے. تو ایگریکلچر میں اگر ہم ویلیو ایڈیشن کریں گے تو ہماری اکانومی میں اس کا بہت بڑا امپیکٹ آئے گا، ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھے گی، اور ہمارے جو لوکل آپ کے جو فارمر ہیں ان کو اس کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ملے گا، وہ اپنی انوویشن کی طرف جائیں گے. اور ساتھ ساتھ میں اس حوالے سے یہ بات ضرور کروں گا کہ ہم نے پچھلے دنوں کوئی تقریباً 1000 فارمر بھیجے تھے چائنا ٹریننگ کے لیے. تو ان 1000 فارمر کو فردر یہاں پہ دوسرے فارمرز کو ٹرین کرنے کے لیے ان کی خدمات کو ہمیں حاصل کرنا چاہیے. اور یہ جو ٹریننگ وہ لے کے آئے ہیں وہ ان کی جو ٹرانسفارمیشن ہے وہ دوسرے ایگریکلچرسٹ کو ہمیں پہنچانی چاہیے، تاکہ ہمارا ایگریکلچر سیکٹر مزید بہتر ہو سکے.
جی بہت شکریہ. ہم موجود تھے لاہور چیمبر کے پریزیڈنٹ سر فہیم سہگل صاحب کے پاس. مینی ویلیبل پرپوزلس, مینی سجیشنس. جاتے جاتے ایک بہت گر کی بات کہہ دی کہ وہ جو 1000 اسٹوڈنٹ یہاں سے بھیجے ہیں ان کو فردر ٹریننگ کے لیے آپ کو چاہیے کہ یہاں پہ پاکستان میں جب وہ واپس آئیں تو ایسے انسٹیٹیوٹس بنائے جائیں, ادارے بنائے جائیں جہاں سے وہ جو سیکھ کے آئی ہیں وہ اس کو فردر ایکسپینڈ کر سکیں, اور یہی وہ طریقہ ہے کہ پاکستان کی جی ڈی پی کو بہتر کیا جا سکتا ہے. وی ریئلی تھینکس اے لاٹ ٹو دا پریزیڈنٹ فہیم سہگل صاحب. انشاءاللہ وی ول بی بیک ٹو our program in next week. Stay blessed. Allah Hafiz.